एक दिन सुकरात ने अपने शागिर्दों से कहा, क्या तुम जानते हो कि अमीर और गरीब में सिर्फ एक चीज़ का फ़र्क होता है और वो चीज़ है दौलत। पर एक बात याद रखो, दौलत उसे नहीं मिलती जो दिन रात मेहनत करता है, बल्कि दौलत उसे मिलती है जो जानता है कि मेहनत दूसरों से कैसे कराई जाती है। यानी दौलत हमेशा दिमाग वालों के पास जाती है, जिस्मानी मशक्क़त करने वालों के पास नहीं। याद रखो, जिस्मानी मशक्क़त करना अच्छी बात है, लेकिन जिस्मानी मशक्क़त से इंसान कभी अमीर नहीं बनता, उसके पास कभी बहुत ज़्यादा पैसा नहीं आता। ये बात तुम हमेशा याद रखना। अगर तुम्हें ज़्यादा पैसा चाहिए, ज़्यादा दौलत चाहिए, तो अपनी ज़हनी ताकत को काम पर लगाओ। अपने दिमाग से काम करो, अपने हाथों से नहीं। याद रखो, राजा कभी खुद मेहनत नहीं करते, बड़े बड़े सेठ, बड़े बड़े ताजर कभी खुद मजदूरी नहीं करते। जो मजदूर होते हैं वही इस दुनिया में सबसे ज़्यादा मशक्क़त करने वाले होते हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि सबसे ज़्यादा गरीब भी वही रहते हैं। शागिर्द ने आजिज़ी से पूछा, उस्ताद मोहतरम, फिर अमीर बनने का असल राज क्या है? हर कोई अमीर क्यों नहीं बन पाता? सुकरात मुस्कुराए और फिर आहिस्ता आहिस्ता बोले, एक बात हमेशा याद रखना, अगर इस दुनिया की सारी दौलत इकट्ठी करो और आज के दिन ही उसे गरीबों में बराबर बराबर बांटो दो, तो कुछ सालों के बाद फिर वही होगा जो आज गरीब है फिर गरीब हो जाएगा और अमीर फिर अमीर हो जाएगा। क्योंकि अमीर गरीबी दौलत से नहीं, अमीरी गरीबी अकल से बनती है। जो शख्स अपनी अकल के घोड़े दौड़ाता है, अपने दिमाग को इस्तेमाल करता है, उसे अमीर बनने में देर नहीं लगती। और जो उसे अमीर बनने में अपनी अकल को सोने देता है और सिर्फ जिस्म से मेहनत करता रहता है, वो ज़िंदगी भर करीब ही रहेगा। दौलत हासिल करना, अमीर बनना तो सिर्फ अकल का खेल है, मेहनत का नहीं। आज मैं तुम्हें 5 ऐसे तरीके बताऊंगी जिन्हें जान लेने के बाद अगर तुमने उस पर अमल कर लिया तो तुम्हें अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। पहला उसूल, जिसकी भी अहम बात कर चुके हैं, अपनी अकल पर पैसा लगाओ, यही सबसे बड़ा सरमाया है। और अगर तुम सच में अमीर बनना चाहते हो तो ज़िंदगी में वो ऊंचाई छूना चाहते हो जहाँ न पैसों की कमी रहे, न एहतराम की, न आज़ादी की, तो सबसे पहला और सबसे ज़रूरी काम, तुम अपना सारा ध्यान, सारा पैसा, सारा वक्त सबसे पहले अपनी अकल पर लगाओ। मैंने तुम्हें पहले ही कहा था, जिस्मानी मशक्क़त छोड़ दो। हाथ पाँव से मेहनत करने में कोई बुराई नहीं, लेकिन वो तुम्हें एक हद तक ही आगे ले जाते हैं। उस हद के बाद रुक जाओगे। मज़दूर दिन रात हथौड़ा मारता है, फिर भी 2 वक्त की रोटी का मोहताज रहता है, क्योंकि उसने अपनी अकल को कभी नहीं खोला। इसलिए अपने दिमाग के घोड़े को दौड़ाओ, और दौड़ने का मतलब है सीखो, सीखते रहो। ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक सीखते रहो। जो सीखना बंद कर देता है वो जीते जी मर जाता है, उसकी कमाई भी मर जाती है। मौके खुद नहीं आते, उन्हें पहचानना पड़ता है। मौका वक्त के साथ आता है और वक्त के साथ ख़त्म भी हो जाता है, और उसके कदमों की चाप सुन लेता है, वही कामयाबी हासिल करता है। इसलिए अगर अमीर बनना चाहते हो तो सबसे बड़ा कानून यही है कि तुम्हें मौक़ों के लिए अपनी आंखें खोलनी पड़ेंगी। याद रखो, मौका कभी दरवाज़ा खटखटा कर नहीं आते, कभी भाई साहब मैं आपका मौका हूँ, मुझे अंदर आने दो, वो इस तरह नहीं आते। मौका हमेशा भेस बदल कर आते हैं। कभी वो किसी मुसीबत के रूप में आते हैं, कभी किसी ताने के रूप में, कभी किसी दोस्त के मुंह से निकले एक जुमले के रूप में। ज़्यादातर लोग उन्हें देखकर ही कई काट गुजर जाते हैं, और जो उन्हें पहचान लेते हैं वही करोड़पति, अरबपति बनते हैं। इसलिए अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो मेरी ये बात याद रखो। आज से ये अहद कर लो कि मैं कोई भी मौका कभी नहीं गंवाऊंगा, चाहे वो सीखने का जो हो, कमाने का हो, जुड़ने का हो, घूमने का हो, जो कुछ नया करने का हो, मैं उसे पकड़ लूँगा। याद रखो, दौलत तुम्हारे तक आने का रास्ता ढूंढ रही होती है, और वो रास्ता है मौका। जितने ज़्यादा मौका तुमको मिलेगा, पकड़ लो, उतने ही ज़्यादा रास्ते दौलत के लिए खुलते जाएंगे। और अगर तुम उन मौक़ों को खोते रहे तो तुम पहले कानून पर चाहे कितना ही अच्छा काम क्यों न करो, कितना ही कुछ सीख लो, तुम्हारी सारी सीख बेकार जाएगी, क्योंकि सीख के इस्तेमाल के लिए मौका चाहिए। उसूल नंबर 3,
وقت دولت سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ اگر تم سچ مچ امیر بننا چاہتے ہو تو تمہیں وہ آزادی حاصل کرنی ہے جہاں پیسہ تمہارا غلام بنے۔ پیسے کے غلام نہ رہو تو آج سے ہی ایک بات ہمیشہ کے لیے اپنے گھر باندھ لو۔ وقت پیسوں سے 1000 گنا زیادہ قیمتی ہے۔ پیسہ کھو گیا دوبارہ کما لو گے، لیکن اگر وقت چلا گیا تو وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلا جائے گا۔ ایک بار گیا تو کبھی نہیں لوٹے گا۔ دنیا کے سارے امیر لوگ ایک بات پر متفق ہیں، ان کا سب سے بڑا ہتھیار ان کا وقت ہے۔ ان کی سب سے بڑی جمع پونجی، سب سے بڑا سرمایہ ان کا ڈسپلن ہوتا ہے۔ اگر تم آج بھی اپنا وقت برباد کرتے رہے تو تم مالدار بننے کے لائق نہیں ہو، کیونکہ امیر بننا کوئی کھیل نہیں، یہ جنگ ہے، اور اس جنگ میں جیت اسی کی ہوتی ہے جو سب سے زیادہ آرگنائزڈ ہوتا ہے۔ یاد رکھو، دولت تمہارے پاس تبھی آئے گی جب تم اسے یہ ثابت کرو گے کہ تم اس کے لائق ہو، اور یہ تم تبھی ثابت کر سکتے ہو جب تم اپنا ہر پل، ہر سانس، ہر منٹ اس کے لیے وقف کر دو گے۔ اس لیے آج سے ہی یہ عہد کر لو، میرا وقت میرا سب سے بڑا خزانہ ہے، میں اسے کسی کو چھونے نہیں دوں گا، نہ فضول لوگوں کو، نہ فضول عادتوں کو، نہ فضول خیالات کو۔ میرا ہر منٹ میرے مقصد کے لیے ہوگا۔ میں اپنے 24 گھنٹے اپنے خوابوں کو دوں گا، جب تک سانس ہے تب تک رکوں گا نہیں۔ اگر اس ایک قانون کو اپنی زندگی میں اتار لو گے تو باقی کے قانون خود بخود تمہاری زندگی میں آنے لگیں گے۔ دولت آنے سے پہلے خود کو تیار کرو۔ دولت کمانا مشکل نہیں، اصل مشکل کام ہے دولت کو اپنے پاس روک کے رکھنا۔ تم نے دیکھا ہوگا کہ کسی کی لاٹری نکلی لیکن 2-4 سال میں ہی وہ کنگال ہو گیا۔ سیلری بڑھی لیکن 1 سال کے بعد پھر وہی رونا دھونا۔ بزنس چلا لیکن 2 سال کے بعد پھر واپس قرض میں ڈوب گئے، کیونکہ ایسے لوگوں نے دولت آنے سے پہلے خود کو تیار نہیں کیا تھا۔ وہ برتن تھے پھر چھلی نہیں تھے، جتنا پانی ڈالتے جاؤ سارے نیچے جاتا جائے گا۔ یاد رکھو، دولت بہت چالاک ہے، وہ وہاں نہیں ٹھہرتی جہاں نظم و ضبط نہیں، جہاں کنٹرول نہیں، جہاں ڈسپلن نہیں، جہاں عادتیں گندی ہے۔ دولت ایک ندی کی طرح ہے، اگر تم نے اس کے لیے بند نہیں باندھا تو وہ بہہ جائے گی، اور بند باندھا جاتا ہے تمہارے اندر، تمہاری عادتوں میں، تمہارے کردار میں۔ اس لیے آج کا سب سے سخت اور سب سے ضروری قانون، دولت آنے سے پہلے خود کو تیار کرو۔ اگر تم آج غریب ہو تو ڈسپلن سیکھ لو گے، نظم و ضبط سیکھ لو گے تو کل امیر بن کر بھی راجا بننے رہو گے۔ اگر تم آج امیر ہو پھر تم نے ڈسپلن نہیں سیکھا تو تم کنگال بن کر رہو گے۔ یاد رکھو، دولت آتی تو ہے، تمہارے اصل امتحان شروع ہوتا ہے، وہ تمہیں دکھاتا ہے کہ تم سچ میں کون ہو۔ تمہارے اندر لالچ ہے یا قناعت ہے، تمہارے اندر تکبر ہے یا انکساری ہے، فضول خرچی ہے یا سمجھ بوجھ ہے، دکھاوا ہے یا وقار ہے۔ زیادہ تر لوگ اس ٹیسٹ میں فیل ہو جاتے ہیں۔ ان کی پہلی سیلری آئی نہیں کہ نئی گاڑی یا نیا فون، پارٹی، موج مستی، اور 2 سال کے بعد وہی پرانی سائیکل۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ دولت آنے سے پہلے خود کو ایسا بنا لو کہ جب کروڑوں آئیں تو تب بھی تم پہلے جیسے ہی رہو۔ جوتے پرانے ہوں یا اٹلین، تمہارا چلنا وہی ہو، کھانا ڈھابے کا ہو یا 5 اسٹار ہوٹل کا، تمہاری بھوک وہی رہے۔ اصل تیاری یہی ہے۔ یاد رکھو، لالچ دولت کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ جیسے ہی 2 پیسے ہاتھ میں آتے ہیں، لالچ کہتا ہے، ارے یار اب تو جی لے، موج کروں، اور تم جینے کے چکر میں اپنا مستقبل مار دیتے ہو۔ اپنی سنگت کو سنوار دو، اپنی کمپنی کو، اپنے آس پاس کے لوگوں کو، اور اپنے دماغ کو اپنے مقصد کے لیے ایکٹیویٹ رکھو۔ تم چاہے جتنا بھی سیکھ لو، جتنے بھی تجربے کر لو، جتنا بھی وقت لگا لو، اگر تمہاری سنگت غلط ہے تو سب بیکار ہے۔ تم وہی بنتے ہو جس کے ساتھ تم رہتے ہو۔ تمہاری کمائی، تمہارا کردار، تمہاری قسمت، تمہارا مستقبل، یہ ہے سب تمہارے آس پاس کے 5 لوگوں کی ایوریج ہے، جہاں تم بیٹھتے ہو، جس کے پاس چائے پیتے ہو، جس کے ساتھ رات کو فون پر گھنٹوں باتیں کرتے ہو، وہی بتاتا ہے کہ 10 سال کے بعد تم کہاں ہوگے۔ جو انسان مالدار بننا چاہتا ہے، سب سے پہلے
اپنی کمپنی کو دیکھیں، یاد رکھو جس طرح لوہے کی کیل لوہے سے ہی تیز ہوتی ہے، اسی طرح انسان کا دماغ اسی کے جیسا ہو جاتا ہے جس کے ساتھ وہ وقت گزارتا ہے۔ جب تم سست، نکمے میں چھوٹی سوچ والے، منفی بولنے والے لوگوں کے درمیان رہتے ہو تو تمہارا دل بھی ویسا ہی ہو جاتا ہے۔ تمہیں لگنے لگتا ہے ارے دنیا میں کچھ نہیں ہو سکتا، پیسہ تو قسمت سے آتا ہے، محنت کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، اور ایسے خیالات سے تم اپنے پاؤں پر خود ہی کلاڑی مار لیتے ہو۔ پر جب تم اعلیٰ سوچ والے، مالدار، سمجھدار، ڈسپلن والے، ایک مقصد پر قائم رہنے والے لوگوں کے درمیان رہتے ہو تو تمہارا دل بھی اونچا اڑنے لگتا ہے، تمہیں خود ہی لگنے لگتا ہے کہ میں بھی کچھ کر سکتا ہوں۔ تو سب سے پہلے اپنی زندگی میں ڈسپلن لے کر آؤ، اپنے وقت کی قیمت کو سمجھو، اپنے آپ کو ڈیولپ کرو، پیسہ لگاؤ، اپنے دماغ کو تیز کرو، موقعوں کو پہچانو اور اچھے لوگوں کے ساتھ رہو۔ یہی کامیابی کے اصول ہیں، جو ان پر عمل کرے گا وہ کامیاب ہو جائے گا۔ بات سیکھنے کی نہیں، بات عمل کرنے کی ہے، بات جاننے کی نہیں، بات ان اصولوں کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کی ہے۔